बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट। आज का दिन तो ऐसे लगता है जैसे कि इस्तीफों का दिन है। आज बड़े बड़े इस्तीफे आ गए। किस किस का इस्तीफा आया और क्यों आया, इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। और इसके अलावा अच्छा, बात लोग बड़े बेशर्म होते हैं, उनको बात करते हुए जरा शर्म और जरा हया नहीं आती कि उनको ये बात करनी भी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। ये मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ, इस टॉपिक के ऊपर भी बात करेंगे। और इसके अलावा 9 मई जैसी वारदात फिर से एक दफा दोहराई जा सकती है। ये क्या मामला है, इसको भी डिस्कस करेंगे। अच्छा, इससे पहले थोड़ा सा ये मैं बता दूं कि N128 लाहौर के हल्के से जहां से ओन चौधरी को जबरदस्ती धांधली के जरिए जिताया गया था, उसके खिलाफ एक एप्लीकेशन लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत थी, जिसके ऊपर फैसला महफूज कर लिया गया है। अभी इस वक्त तक जबकि मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूं, फैसला महफूज हो चुका है। और आई होप इसका फैसला जब भी आए, आज आए या कल की तारीख भी आए, तो वो ओन चौधरी के खिलाफ आएगा, क्योंकि ओन चौधरी वाकई ही धांधली के जरिए जीता है। सिर्फ ओन चौधरी की सीट ही नहीं जाएगी, इसके अलावा और भी बहुत सारी सीटें जाएंगी। बल्कि मैं तो ये कहता हूं कि नवाज शरीफ की सीट भी उसके पास नहीं रहेगी। लेकिन चले, बहरहाल ये वक्त के साथ साथ पता चलेगा, क्योंकि जिस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने धांधली करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को हराया है, और अगर अदालत ने इन तमाम केसेस का फैसला मेरिट के ऊपर किया, तो मैं पूरी गारंटी के साथ कहता हूं कि ये सारी की सारी सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास वापस चली जाएंगी। चलें, ये वक्त के साथ इसको देखेंगे क्या होता है। अच्छा, बात हो रही थी कि आज ऐसे लगता है जैसे कि इस्तीफों का दिन है। काफी बड़े बड़े लोगों ने अपने जो इस्तीफे जमा करवा दिए हैं। एक जो आज के दिन सबसे बड़ा इस्तीफा आया वो है अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब का। उन्होंने कहा कि आम इंतखाबात में नाकामी पर जमात इस्लामी की अमारत से इस्तीफा देता हूँ। मतलब कि जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक साहब ने ये कन्फेशन कर लिया। ठीक है, अच्छी बात है। मैं समझता हूँ अगर आप बेहतर तरीके से परफॉर्म नहीं कर सकते और एक बेहतर रिजल्ट नहीं दे सकते, तो फिर किसी दूसरे बंदे को मौका देना चाहिए। और ये बड़ा अच्छा फैसला, मैं बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ कि सिराजुल हक साहब, मेरी उनसे बाकायदा काफी दफा मुलाकात भी हो चुकी है। वो बड़े नाइस आदमी है। चले, ये एक अलग बात है कि सियासत के अंदर वो इस तरह से कामयाब नहीं हो सके, लेकिन पर्सनली वो डिसेंट बंदे हैं। तो उन्होंने ये कहा कि भरपूर मेहनत और कोशिश के बावजूद इंतखाबात में मतलूबा कामयाबी हासिल नहीं कर सका। इंतखाबात में नाकामी को कबूल करते हुए जमात इस्लामी की इमारत से इस्तीफा देता हूँ। अच्छा, मैं ये भी समझता हूँ कि अगर कोई भी शख्स अपनी शिकस्त को तस्लीम कर ले तो ये भी बड़ी बात होती है। अच्छा जी, जो दूसरा बड़ा इस्तीफा आया है वो उस बंदे का था जो कहता था कि मैंने इमरान खान को वजीर आजम बनाया है। आप मेरा ख्याल है मेरी बात समझ गए होंगे कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। बंदा उससे पूछे कि तुम कहते थे कि मैंने इमरान खान को वजीर आज़म बनाया है और तुम्हारी ये औकात है कि लोगों ने तुम्हें बुरी तरह से मुस्तरद कर दिया है। आप बिल्कुल सही समझ गए, मैं जहांगीर तरीन की बात कर रहा हूँ, जो ये कहा करता था कि इमरान खान को वजीर आज़म बनाने वाला मैं हूँ। और अब देख लिया आप सब लोगों ने कि उसकी अपनी हैसियत और औकात क्या है। जहांगीर तरीन साहब ने अपना एक बयान जारी किया। उन्होंने कहा कि मैं इन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इस इलेक्शन में मेरी हमायत की, और मैं अपने हरीफों को मुबारकबाद देता हूँ। चलें, बहरहाल ये भी अच्छी बात है कि अगर कोई बंदा अपनी गलती को तस्लीम कर ले और सरेंडर कर जाए। और इससे भी बड़ी अच्छी बात यह है कि अपने मुखालफीन की जीत को कबूल करके उनको मुबारकबाद दे दे। उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तानी अवाम की मर्जी का बेपनाह एहतराम करता हूँ, लिहाजा मैंने बतौर चेयरमैन IPP अपने ओहदे से मुस्तफी होने और सियासत से यकसर किनारा कशी इख्तियार करने का फैसला किया। उनका कहना था कि मैं IPP के तमाम मेंबरान का शुक्रिया अदा करता हूं और उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करता हूं। अल्लाह के फजल करम से मैं जाती हैसियत में अपनी सलाहियत के मुताबिक मुल्क की खिदमत करता रहूंगा। अच्छा, जहांगीर तरीन साहब के इस्तीफे के ऊपर लतीफ खोसा साहब ने एक ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि जहांगीर तरीन और सिराजुल हक ने अवामी राय का एहतराम करते हुए पार्टी की क़यादत से इस्तीफा दिया, और जहांगीर तरीन ने तो सियासत ही छोड़ने का ऐलान कर दिया। सवाल ये है कि क्या नवाज शरीफ में थोड़ी सी भी गैरत है कि वो कम अज कम अपनी जालसाजी से जीती हुई सीटें ही छोड़ दे। चलें, बहरहाल ये लतीफ खोसा साहब ने बड़ा जबरदस्त तनकीद किया। अच्छा, जो तीसरा इस्तीफा आया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के सरबराह परवेज खटक साहब का, जो कि बड़े बड़े दावे किया करते थे कि मैं KPK का वजीर आला बनूंगा। खैर, उनके वजीर आला बनने का ख्वाब तो पूरा नहीं हो सका और वो अपनी सारी की सारी नशिस्तें हार गए। मैं इसमें पहले भी कह चुका हूं, परवेज खटक की अपनी कोई औकात नहीं है। अगर वो KPK का वजीर आला बना है या डिफेंस मिनिस्टर बना है, तो उसमें उसका अपना कोई किरदार नहीं है। वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से और इमरान खान की वजह से वो बन गया था। अच्छा, चलें, ये पहले एक खबर ब्रेक हुई, टीवी चैनल्स ने भी इसको ब्रेक किया। परवेज खटक ने सियासत भी छोड़ दिया और पार्टी भी छोड़ दी, लेकिन थोड़ी ही देर बाद दोबारा से ये खबर आई कि परवेज खटक ने ये कहा कि ना तो मैंने सियासत छोड़ी है और ना ही मैंने पार्टी, मैं फिलहाल ब्रेक ले रहा हूं। अच्छा, बात हो रही थी कि कुछ लोग ऐसे बेशर्म होते हैं कि उनको बात करते हुए ये भी नहीं सोचते कि उन्हें ये बात करनी भी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। मैं बात कर रहा हूं वसीम कादर के हवाले से। आप जानते हैं कि वसीम कादर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत के साथ जीते थे, और बाद में जब मुस्लिम लीग नून ने उनके साथ राब्ता किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर मुस्लिम लीग नून में उन्होंने शमूलियत इख्तियार कर ली। हालांकि इलेक्शन लड़ने से पहले इन्होंने बाकायदा तौर पर एक हल्फिया बयान दिया था कि मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं, मैं हल्फन ये कहता हूं
کہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ وفادار رہوں گا، میں عمران خان کے ساتھ وفادار رہوں گا۔ پاکستان تحریک انصاف کا نام استعمال کرتے ہوئے اور عمران خان کا نام استعمال کرتے ہوئے حلقے کے لوگوں سے ووٹ حاصل کر لیے۔ ووٹ لینے کے بعد جب جیت گیا تو اس کے بعد اس نے عمران خان کے ساتھ اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بے وفائی کی اور مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی۔ بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ جو کوئی بھی بندہ پاکستان تحریک انصاف کا نام استعمال کر کے، عمران خان کا نام استعمال کر کے الیکشن جیت گیا، ٹھیک ہے، الیکشن آپ جیت گئے ہیں، لیکن اگر آپ بے وفائی کریں گے، دھوکہ دیں گے، کسی دوسری جماعت میں شمولیت اختیار کر لیں گے تو پھر لوگ آپ کو معاف نہیں کریں گے، کیونکہ لوگوں نے عمران خان کی وجہ سے آپ کو ووٹ دیا تھا، لوگوں نے تحریک انصاف کی وجہ سے آپ کو ووٹ دیا تھا۔ اگر آپ کی اتنی حیثیت اور اوقات تھی تو پھر عمران خان کے نام کے اوپر ووٹ نہ مانگتے، آپ اپنے طور پر کمپین کرتے یا کسی بھی دوسری پارٹی کا آپ ٹکٹ لے کے کمپین کر کے دیکھ لیتے، پھر آپ کو پتا چلتا کہ آپ کی اصل حیثیت اور اوقات کیا ہے اور آپ کدھر کھڑے ہیں۔ اچھا، بات ہو رہی تھی وسیم قادر کی، اس نے یہ کہا کہ تحریک انصاف کبھی بھی میری پارٹی نہیں تھی، مجھے عثمان بزدار زبردستی تحریک انصاف میں لایا تھا، عثمان بزدار پہلے ہی پارٹی چھوڑ گیا، مجھے کل ہدایت مل گئی۔ دیکھیں، بات وہی ہو رہی تھی نا کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی اتنی حیثیت اور اتنی اوقات ہے تو پھر آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے نام کے ساتھ الیکشن ہی نہیں لڑنا چاہیے تھا، آپ کو عمران خان کا نام ہی استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا، آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اسی وقت پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ رابطہ کرتے، ان سے ٹکٹ لیتے اور مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم کے اوپر آپ الیکشن لڑتے۔ کہ یہ بات پہلے بھی ڈسکس کی جا چکی ہوئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے اب یہ بہت بڑا چیلنج ہے کہ ان کے حمایت یافتہ جتنے بھی امیدوار کامیاب ہوئے ہیں ان کو اپنے پاس محفوظ کریں اور کوشش کریں کہ جس طرح سے یہ منڈی لگی ہوئی ہے اور تمام جماعتیں کوشش کر رہی ہیں، خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون یہ کوشش کر رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے جو پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدوار جیتے ہیں ان کو خرید سکیں پیسوں کے ذریعے، وزارت کا لالچ دے کر، یہ کسی بھی طریقے سے۔ تو اب تحریک انصاف کو چاہیے کہ اپنا وقت ضائع نہ کرے اور جتنی جلدی ہو سکے ان کو کسی نہ کسی جماعت کے اندر ضم کر دیں۔ اب یہ لوگ کسی نہ کسی پارٹی کے اندر ضم ہو جائیں گے تو پھر ان کے پاس کوئی آپشن ایسا نہیں بچے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف لیٹ کر رہی ہے اور وقت ضائع کر رہی ہے، اتنا لیٹ نہیں کرنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ ایز سون انہیں کسی نہ کسی پارٹی کے اندر آپ بیچ دیں تاکہ ان کے پاس کوئی آپشن بچے ہی نہ کہ کسی دوسری جماعت میں وہ شمولیت اختیار کر سکیں۔ اچھا، بات یہ ہو رہی تھی کہ 9 مئی جیسی واردات پھر سے ایک دفعہ ہو سکتی ہے۔ سب سے پہلے وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب نے کیا کہا وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اس کے بعد اس بات کے اوپر ڈیبیٹ کریں گے کہ 9 مئی کا واقعہ کیا دوبارہ سے ریپیٹ کیا جا سکتا ہے۔ کہ محسن نقوی صاحب نے یہ کہا ہے کہ دہشت گرد پارٹی کی تنظیم سازی پکڑی گئی جس میں سانے 9 مئی کی طرح پھر سے نئی سازش کی گئی ہے۔ ایجنسیوں نے ٹیلی فون کالز پکڑی ہیں جن میں کہا جا رہا ہے کس جگہ جا کر 9 مئی جیسے واقعات کرنے ہیں۔ اچھا، محسن نقوی صاحب نے تو اس خدشے کا اظہار کر دیا کہ ہم نے مختلف قسم کی فون کالز پکڑی ہیں، لیکن یہ تو ایک طرف گورنمنٹ کا موقف ہے، لیکن دوسری طرف جو موقف ہے جو بالکل ڈیفرنٹ ہے، وہ موقف تو کل ہی پاکستان تحریک انصاف کا سامنے آ گیا ہوا تھا، کیونکہ عمران خان صاحب نے پوری پاکستانی قوم کو یہ کال دی ہوئی تھی کہ چونکہ ان کے مینڈیٹ کو چوری کیا گیا، الیکشن کے اندر دھاندلی کی گئی، لہٰذا آپ کو چاہیے کہ آپ گھروں سے باہر نکلیں اور اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں۔ جب کل پاکستان تحریک انصاف کے لوگ گھروں سے باہر نکل رہے تھے تو تحریک انصاف نے یہ محسوس کیا کہ مختلف قسم کے کچھ ایسے لوگ جن کا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تعلق نہیں تھا، وہ ہاتھوں میں پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے انہوں نے پکڑے ہوئے تھے، اور کچھ ایسی گاڑیاں بھی آبزرو کی گئیں کہ جن کے بارے میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو پتہ نہیں تھا کہ یہ کون، مطلب ان لوگوں کے بارے میں نہیں پتا کہ وہ لوگ کون ہیں، ان گاڑیوں کے بارے میں بھی نہیں پتا کہ وہ گاڑیاں کون سی تھی، لیکن ان گاڑیوں کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا لگا ہوا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو بڑی جلدی اس بات کی سمجھ آ گئی کہ یہ کوئی دوبارہ سے کوئی ایسا وقوع کریٹ کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو ایک دفعہ پھر اس کے اوپر الزام لگا سکے کہ یہ ایک دہشت گرد جماعت ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی ایک 9 مئی کا واقعہ ہو چکا ہے جس پہ پاکستان تحریک انصاف کا تو کوئی ایسا رول نہیں تھا، جو ایک پلاننگ کے تحت پلان کیا گیا اور خاص طور پر عمران خان کو پھنسانے کے لیے، تحریک انصاف کو پھنسانے کے لیے، تحریک انصاف کے لوگوں کو توڑنے کے لیے، عمران خان کو الیکشن سے باہر کرنے کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن ہرانے کے لیے سارا پروپیگنڈا اور سارا ڈرامہ کیا گیا تھا، اور اب ایک دفعہ پھر سے یہ پلاننگ کی جا رہی ہے۔ یہ محسن نقوی صاحب تو آج یہ بات کر رہے ہیں نا کہ ہم نے مختلف قسم کی کالز آبزرو کی ہیں کہ 9 مئی جیسا واقعہ دوبارہ سے ہونے جا رہا تھا، جبکہ پاکستان تحریک انصاف تو کل سے ہی اس معاملے کے اوپر بڑی محتاط تھی، اور انہوں نے اسی وقت جب انہوں نے آبزرو کیا نا کہ اس طرح کا کوئی سین چل رہا ہے، کوئی نامعلوم گاڑیاں دیکھی گئی ہیں، کوئی نامعلوم لوگ دیکھے گئے ہیں کہ گاڑیوں کے اوپر تحریک انصاف کے جھنڈے لگائے گئے تھے، تو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے آفیشلی کل ہی یہ وارن کر دیا گیا تھا اپنے لوگوں کے لیے، آپ نے بالکل لمیٹڈ رہنا ہے، محدود رہنا ہے اور آپ نے محتاط رہنا ہے، کیونکہ کچھ اجنبی لوگوں کو آپ کے درمیان میں چھوڑا جائے گا اور ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی ایسی گڑبڑ کریں، ایسی پرابلم پیدا کریں، کچھ تنصیبات کو نقصان پہنچائیں، تو سارے کا سارا الزام آپ کے اوپر یعنی تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر آ جائے گا اور ایک دفعہ پھر آپ کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے گا، آپ کے خلاف جھوٹے مقدمات درج کیے جائیں گے، آپ کو پکڑا جائے گا، جیلوں کے اندر بند کیا جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ پہلے ہی بہت کچھ ہو چکا ہوا ہے۔ اب اگر دوبارہ سے اس طرح کا کوئی واقعہ کریٹ کیا گیا
تو پھر ایک دفعہ پھر پاکستان تحریک انصاف کے لیے مشکلات پیدا ہو جائیں گی. تو لہٰذا پاکستان تحریک انصاف کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.